بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ مختصر سی بات سرجم کے بیڈ کے بارے میں ہے. میں سپیلنگ دہرا دیتا ہوں, CERAGEM. یہ بیڈ کوریا کے لوگوں نے بنایا ہے اور اس کے اندر انہوں نے کیروپریکٹس کے اصولوں کو, فزیوتھراپی کے اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مساج کا ایسا ایک نظام ترتیب دیا ہے جس میں حرارت, قوت اور جو شو کو استعمال کیا گیا ہے اور یہ بیڈ بنیادی طور پر کمر درد کے یا کمر سے متعلقہ جتنے مسائل ہوتے ہیں ان کو ٹھیک کرنے میں مدد دیتا ہے. سڈنی کے اندر جو ہے اس کو آپ اپنے لیے آزما سکتے ہیں. یہ ہماری لحاظ سے کچھ قسمتی ہے کہ پورے آسٹریلیا میں صرف سڈنی اور میلبرن میں دو جگہ پہ یہ بیڈ آزمانے کے لیے موجود ہے. اور اس سے بھی زیادہ خوشی کی بات یہ ہے کہ آپ اس کو مفت میں آزما سکتے ہیں. آپ کو اس کے لیے پیسے نہیں دینا پڑیں گے. آپ کہیں بھی مساج کے لیے آدھے گھنٹے کے لیے جائیں تو آپ کو کم از کم 30 سے 45 ڈالر دینے پڑتے ہیں. اور نہ صرف آپ آزما سکتے ہیں ایک وقت کے لیے یا دو وقت کے لیے, بلکہ 3 ماہ تک آپ اس کا مفت اس کو آپ استعمال کر کے دیکھیں کہ آپ کے لیے وہ فیڈ ہے کہ نہیں. اس کے بعد اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بیڈ آپ کی زندگی کے لیے لازم و مظلوم ہے تو آپ یہ بیڈ جو ہے $4,000 کی مالیت خرچ کر کے خرید سکتے ہیں. بصورت دیگر آپ اس کو ماہانہ اقساط پر بھی لے سکتے ہیں یا چار آپ 3 ماہ کے بعد یا تو $30 دینے لگ جائیں, جو کہ $30 علاج آپ کو خرچنے پڑیں گے. یا دوسری صورت میں آپ ان کو اتنے لوگوں کو وہ بیڈ متعارف کروا دیں کہ جس سے وہ لوگ آپ کو بدلے میں مفت استعمال کرنے دیں. یہ میں 3 ماہ کے بعد بتا رہا ہوں. بصورت دیگر اگر آپ $30 کے حساب سے اس کا حساب لگائیں تو بنیادی طور پر وہ اگر 3 ماہ میں اگر آپ 90 دن ہوتے ہیں اور چھٹیاں نکال رہے ہیں اتوار کی, تو آپ کم از کم 75 دفعہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اور $30 کے حساب سے دیکھیں تو $2,000 سے زیادہ وہ آپ کو مفت میں استعمال کرنے کے لیے اجازت ہے. اور جو کہ یہ ان کے اعتماد کی نشانی بھی ہے کہ انہیں یقین ہے کہ یہ آپ کے لیے مفید ہوگا.
turn right, then at the end of the road, turn left, turn right. तो इसमें जो मैंने कमर दर्द की बात करी है, इसके अलावा इसके बहुत ज्यादा और फायदे हैं, जो कि लिस्ट बहुत लंबी है, ये मेरे कहने पर नहीं आए, आप लोगों से सुन सकते हैं जिनके इंटरव्यूज हुए इलाज के बाद, लोगों के इलाज माइग्रेन, मेदे का मसला, उसके अलावा घुटनों का दर्द, मैंने खुद एक देखा है आदमी का इंटरव्यू जो के अपने घुटने को उसमें प्लास्टिक डलवाने जा रहा था, डॉक्टर का ऑपरेशन हो रहा, प्लास्टिक डाल देंगे, तो वो भी ठीक हो गया, एक लड़की का मोड़ा हुआ पाँव सीधा हो गया, मैं खुद भी ट्राई कर रहा हूँ, मेरी कमर भी जो है वो उसमें भी कम है, तो इसी दिमाग के साथ वहां जा रहा हूँ कि मुझे उम्मीद है कि मेरा मसला हल हो जाएगा इंशाल्लाह। तो इनका एड्रेस जो है वो हटसेल में है, क्वीन स्ट्रीट के ऊपर, आई थिंक 213 बसूरते जिगर जो है, आप इंटरनेट पे डाल के देखें, CERGAM सिडनी डाल के देखें, हर्सल डाल के देखें, तो आपको एड्रेस मिल जाएगा, तो वहां पे जे ली बंदे का नाम है, आप उससे जाके मिलें। फी मान अल्लाह, अल्लाह सबको शफा दे, आमीन।